آج اس واقعے کا تصور کرنا مشکل ہے۔ ایک خطرناک لہر 20 میٹر بلند اس ساحل سے ٹکرائی اور آگے بڑھتی رہی اور ایک پورے شہر کو کچل دیا۔ تاہم سونامی کے 10 سال بعد اگر بانڈا آچے کو دیکھیں تو اس المناک واقعے کی کوئی علامت دکھائی نہیں دیتی۔ لیکن کیا یہ منظر یاد ہے آپ کو؟ زمین بالکل کچل گئی، سب عمارتیں، سب لوگ، سب ڈوب گئے۔ 160 افراد نے یہاں اپنی جانیں کھوئیں۔ بچ جانے والوں میں سے ایک مادھوارا تھی، عمر 11 برس۔ ان کے والدین ہلاک ہو گئے اور پورا علاقہ تباہ ہو گیا۔ لیکن ایک دہائی کے بعد آج مادھوا 21 برس کی ہیں اور انگلش کی طلبہ ہیں۔ وہ اب بھی ایک عام سے گھر میں رہتی ہیں جو برطانیہ کی جانب سے دی گئی امداد سے بنا ہے۔ وہ محفوظ اور صحت مند ہیں، لیکن پیسوں کی قلت، اور یہ واضح ہے کہ والدین کی جان لے لینے والے حادثے سے وہ آج بھی متاثر ہیں۔ میں انتہائی دکھی ہوں کیونکہ اس حادثے نے مجھ سے میرے والدین چھین لیے۔ اب میرا خیال رکھنے والا کوئی نہیں۔ جیسے میرے والدین مجھ سے پیار کرتے تھے ویسے اور کوئی نہیں کر سکتا۔ خشکی پر مچھلی پکڑنے والی ایک کشتی آج بھی ایک چھت پر پڑی دکھائی دیتی ہے، اور یہ اس سونامی کی ایک مشہور یادگار ہے۔ مادھوارا، جو اب کالج میں ہیں، امریکہ میں تعلیم حاصل کرنا چاہتی ہیں اور رپورٹر بننے کی خواہش رکھتی ہیں۔ کئی نظریوں سے مادھوارا کی کہانی اس پورے صوبے کی کہانی بتاتی ہے۔ اس کے لیے حالات بہترین نہیں ہیں، لیکن کام چل رہا ہے۔ مادھوارا اپنی بڑی بہن اور ان کے خاندان کے ساتھ رہتی ہیں۔ ان کا مستقبل اب 10 سال پہلے آنے والے سونامی کا قیدی نہیں ہے۔